बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जामी। मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब। शामी साहब, आज की बड़ी ख़बर तो अब से कुछ देर पहले यानी वफाकी वज़ीर ममलिकत बराए रेवेन्यू हमाद अज़हर साहब ने साल 2019-20 के लिए वफाकी बजट पेश किया। ख़ासी तवील उनकी तकरीर थी। तो बजट सबसे अहम मौजू और पहला मौजू है। फिर उससे पहले अगर जाएँ हम आज दिन भर के वाक़यात पे, तो हमज़ा शहबाज शरीफ साहब की ज़मानत मनसूख हुई और उनकी गिरफ़्तारी अमल में आई नैब की जानिब से। और उसके ज़रा बाद दिन की ख़बरों पे जायज़ा लें तो लंदन से एक अहम गिरफ़्तारी की है स्कॉटलैंड यार्ड ने। तो ये तीन अहम मामले जिन पर बात करेंगे। लेकिन सर दस चूँकि अभी बजट पेश हुआ है, उस पर अपोजिशन का एहतजाज भी जारी है और शहला रज़ा साहिबा ने रद्द-ए-अमल देते हुए कहा है कि 60% जो हिस्सा था हमाद अज़हर साहब की तकरीर का, वो टैक्सेस पर मबनी था और अवाम दुश्मन बजट करार दिया है अपोजिशन ने। ये जी 7022 अरब रुपए का ये बजट है, पिछले बजट से 30% ज़्यादा है। FBR के ज़िम्मे 5550 अरब आमदन का हदफ रखा गया है। NFC की मद में 3057 अरब रुपए जाएंगे, यानी 32% पहले से ज़्यादा। और कुछ जो मयर्स लिए गए हैं उनका अगर मुख्तसर में जायज़ा पेश कर लूँ शामी साहब, तो ताकि बहस में आसानी हो जाए हमें। वो ये कहते हैं जी हमारी जो कोशिश होगी वो बैरूनी खसारे में कमी, इंपोर्ट में कमी, एक्सपोर्ट में इजाफ़ा, FBR रेवेन्यू में इजाफ़ा, अखराजात में कमी, सिविल और अस्करी जो क़यादत का इत्तफ़ाक़ राय है कि अपने अपने अखराजात में मिसाली कमी या उसको इस्तेहकाम पर रखने का फ़ैसला वो, और टैक्स वसूलियों में इजाफ़ा। ये बुनियादी तौर पर इक़दामात हैं। सिविल अखराजात जो हैं वो बताते हैं कि 460 अरब रुपए हुआ करते थे, जिनमें 5% कमी की है और ये 437 अरब रुपए किए जा रहे हैं। अस्करी बजट के हवाले से यानी दिफाई बजट 1150 अरब पर मुस्तहकम रहेगा, ये हमाद अज़हर साहब ने फरमाया। और फिर गुरबत का ख़ात्मा, इसके लिए नई वजारत है, एहसास प्रोग्राम और मुस्तहिक अफराद के लिए राशन कार्ड, ये कुछ जो बेनिफिट्स हैं वो दिए गए हैं आवाम को। साथ में टैक्सेस की एक लंबी सीरीज़ है जिसका जिक्र मुख्तसर हमाद अज़हर साहब ने किया है। मुजमई तौर पर आपको कैसी लगी उनकी तकरीर? नहीं, तकरीर तो अच्छी थी। असल में तो हफीज़ शेख साहब जो हैं उनको बजट पेश करना चाहिए था, लेकिन वो साथ बैठे हुए थे। मेरा ख्याल है कि उन्होंने मुनासिब समझा कि जो अपोजिशन का शुरू होगा है उसके लिए कोई नौजवान जो है उसका सामना करे। तो हमाद अज़हर जो हैं बड़े एतमाद के साथ वो तकरीर कर रहे थे, लेकिन जब अपोजिशन ने हंगामा शुरू किया तो उसके बाद फिर वो उनके मसला पैदा हुआ था। जल्दी जल्दी उन्होंने फिर अपना जो फ़र्ज़ है उसको अदा किया। बहरहाल बजट जो है वैसा ही है जैसा कि तवक्को ज़ाहिर की जा रही थी, को उसमें हैरानकुन बात नहीं है। मुश्किल हालात का बजट है और उसमें जो यानी टैक्स रेवेन्यू है उसमें जो अदाफ़ा है तकरीबन 1500-1600 अरब का अदाफ़ा तजवीज़ किया गया है। अब देखते हैं किस तरीके से वो उसको हासिल करते हैं। और कई उन्होंने जो तनख्वाहदार तबका है उसको जो रिलीफ दिया था मिफ्ता इस्माइल साहब ने बड़ी फयाजी के साथ कि 12 लाख रुपए कर दी थी हद, वो 6 हो गई है। और जो बगैर तनख्वाह के वो 4 हो गई है। और इसी तरीके से और इन पर जो टैक्स आता था तनख्वाहदार पर वो मैक्सिमम था 29% मुख्तलिफ स्लैब्स में। अब वो 11 स्लैब्स इंट्रोड्यूस करवाएंगे जिसमें जो मैक्सिमम टैक्स हो जाएगा तनख्वाहदार तबके पे वो 35% भी हो सकता है। अब वो तनख्वाहदार तबका तो है ना, गरीब की जोरू है। वो सब की जो सेल्स टैक्स वाला मामला उसमें भी बेशबहा इजाफा है। चीनी की कीमत में भी कुछ इजाफा होगा, मशरूबात है, तेल है, मशरूबात हैं और एक लंबी फहरिस्त है उसकी जो पढ़ के खुद सुनाते हैं। और चीनी की खुद जो इनकी बजट तकरीर में लिखी स्टेटमेंट जो उन्होंने खुद नहीं पढ़ी वो 17% हो जाएगी चीनी पर, जो वो कहते हैं 3.5 रुपए का फ़र्क पड़ेगा कीमत पे, तकरीबन 4 रुपए। अच्छा बहरहाल वो तो देखें। अच्छा, ये जो मुलाजमीन के लिए, सरकारी मुलाजमीन के लिए, वो मैं बता दूं सर आपको, वो ये कहते हैं कि ग्रेड 1 से 16 तक के जो मुलाजमीन और फ़ौज पाकिस्तान के तमाम मुलाजमीन हैं, इनकी जो रनिंग बेसिक पे है उस पर 10% एडहॉक रिलीफ अलाउंस दिया जाएगा, 10% इजाफा 1 से 16 तक। 17 से जो 20 तक के सिविल मुलाजमीन हैं उनको 5% इजाफा होगा उनका। 21 ग्रेड के और 22वें ग्रेड के जो अफसरान वो कहते हैं जिन्होंने हमारे साथ ताउन किया है, हमारी जो एफर्ट्स हैं उसमें उन्होंने कहा जी हम इस दफ़ा कुर्बानी करते हैं, कोई इजाफा नहीं होगा। और जो पेंशन वाला मामला है, फ़ौजी हूँ या सिविल हूँ, उनमें 10% इजाफा किया जाएगा। और लेकिन ये सब तो वो अनाउंस कर रहे थे खुद, ये सारे जुमले उन्होंने खुद पढ़ के सुनाए। ये पेज नंबर 20 है उनकी तकरीर का, इसके मैंने आपको 5 नुकात पढ़कर सुनाए। छठा नुक्ता हमाद अज़हर साहब ने नहीं पढ़ा।
وہ بتاتے ہیں سول اخراجات میں بھی ہم نے کمی کی ہے, وفاقی کابینہ نے 10% سیلری اپنی کاٹی ہے اور یہ اتنا ہم اضافہ اور کمی کر رہے ہیں, یہ وہ بتا رہے تھے. چھٹا نقطہ بہت اہم ہے, میں پڑھ کے سناتا ہوں, انہوں نے پتہ نہیں کیوں نہیں پڑھا. وہ کہتے ہیں وزرائے مملکت, پارلیمانی سیکرٹری, ایڈیشنل سیکرٹری اور جوائنٹ سیکرٹری کے ساتھ کام کرنے والے اسپیشل پرائیویٹ سیکرٹریز اور اسسٹنٹ پرائیویٹ سیکرٹریز کی اسپیشل تنخواہ میں 25% اضافہ کیا جائے گا. اب میرا خیال انہوں نے ذکر کیا ہے, پڑھا ہے, ڈیٹیلز میں نہیں کہا لیکن پڑھا ہے. ظاہر ہے ان کے ساتھ جو کام کرتے ہیں ان کا کوئی اوقات کار متعین نہیں ہوتے, بڑا لمبا کام کرنا پڑتا ہے, تو اس لیے اگر ان کو کوئی اضافہ ہے. اچھا, حبیب اکرم صاحب بھی تشریف لا چکے ہیں, استفادہ کرتے ہیں. دیکھیں بنیادی بات یہ ہے کہ یہ ابھی کیونکہ اس سے یہ معلوم نہیں ہو رہا کہ کس قدم سے کتنا ریونیو وہ حاصل کریں گے, اور مجموعی طور پر یہ جو 1500 کا اضافہ ہے, 1500 ارب کا, 1700 ارب کا, وہ کس طریقے سے حاصل ہو سکے گا, اور کیا یہ اقدامات کافی ہوں گے, یا پھر اس پہ ہم توقع رکھیں کہ منی بجٹ آتے چلے جائیں گے, یعنی سال کے یعنی مختلف 3 مہینے کے بعد یا 6 مہینے کے بعد کوئی دوسرا بجٹ نہ لانا پڑے. یہ ساری چیزیں جو ہیں دیکھنے کی ہیں. لیکن دیکھیے ایک بات تو بڑی واضح ہے نا کہ صورتحال مشکل ہے, اس کے اسباب جو بھی ہوں, وجوہات جو بھی ہوں, ذمہ دار جو بھی ہوں, اپوزیشن جو ہے وہ حکومت کو مرد الزام ٹھہرا رہی, کیونکہ حکومت کا یہ دوسرا بجٹ ہے. ایک بجٹ تو ہمارے اسد عمر پیش کر چکے ہیں, اور ایک بجٹ جو ہے اب عبدالحفیظ شیخ صاحب نے بذریعہ حماد اظہر پیش کیا ہے. تو لیکن حکومت کا کہنا یہ ہے, پہلی تقریر کا حصہ بھی وہی تھا حماد اظہر کا, کہ جو ان کو معیشت ملی تھی وہ کس قدر اس میں سوراخ تھے, اور اس چھلنی میں سے پھر ان کو کیا کس طریقے سے معاملات کو سمیٹنا پڑا ہے. تو یہ تو معاملہ رہے گا. لیکن آج اپوزیشن نے پہلے تو تحمل سے تقریر سن لی ان کی, لیکن بعد میں کچھ شور و غوغا کیا. میرا خیال ہے کہ کوئی ایوان جو ہے اس میں اس طرح کا شور و غوغا مجھے کچھ پسند نہیں آیا, یا میری سمجھ میں نہیں آتا. غور سے ہم بھی دیکھ رہے تھے کہ اپوزیشن آخر ہے کہاں. جو حالیہ واقعات ہیں گرفتاریوں کی, اس کے بعد تو یہ توقع تھی کہ شاید بہت بھرپور ان کی شرکت ہوگی, لیکن جیسے آپ نے فرمایا کہ شروع میں نظر نہیں اپوزیشن, میرا خیال ہے وہ پلے کارڈز کا انتظار کر رہے تھے. جیسے ہی پلے کارڈز ان کے پاس پہنچے ہیں پھر اس کے بعد ہنگامہ ہوا, قریب کٹھے ہو گئے. لیکن ذاتی طور پر مجھے کوئی اچھا تاثر نہیں ملا اس احتجاج کا. بہتر تھا وہ تقریر کر لیتے, اس کے بعد جو دل کا غبار نکالتے. یہ بھی کوئی اچھی بات نہیں ہے کہ جو تقریریں نہیں کرنے دی جاتی اور اس میں آپ اس قدر مداخلت کرتے ہیں. اس کی وجہ سے جو ایوان کا جو تاثر ہے نا قوم کے سامنے, وہ کوئی اچھا نہیں ہوتا, کیونکہ لائیو سن رہے ہوتے ہیں لوگ اور دیکھ رہے ہوتے ہیں. تو کراچی چلتے ہیں ساتھ حبیب اکرم صاحب جو ہیں, کیونکہ ماشاءاللہ معاشی امور کے ماہر ہیں, ہم تینوں میں سے کم سے تینوں کے درمیان تو اس لیے زیادہ یہ بہتر طریقے سے گفتگو کر سکیں گے. کو یہ فرما رہے تھے, میں نے پوچھا جی یہ کب سے آپ کی یعنی آپ کو شوق ہوا اقتصادی معاملات اور بجٹ پر نظر رکھنے کا؟ تو کہنے لگے کہ پرانے زمانے میں تو میں یہ بیٹ کرتا رہا تھا اور پھر چھوڑ دی کہ اس سے جان چھوٹ جائے گی, لیکن اب اندازہ ہوا کہ اس سے جان نہیں چھوٹ سکتا. نہیں تو مطلب یہ ہے کہ اس کی وجہ ہے نا, اس کا کریڈٹ ہمیں بھی جاتا ہے, کیونکہ ہم بالکل ہی فارغ ہیں اس معاملے میں اعداد و شمار کے دھندے سے, اس لیے ہمارے نزدیک تو پھر یہی ماہر ہوتے ہیں. تو ابھی تک کیسا لگا آپ کو؟ شامی صاحب جو بجٹ ہے یہ تو موجودہ حالات میں چونکہ کنسٹرینٹس بہت زیادہ تھی, آئی ایم ایف کے ساتھ معاہدہ ہو چکا تھا اور بہت سارے ٹارگٹس آئی ایم ایف کے ساتھ طے کیے جا چکے تھے, تو لہٰذا بجٹ میں جو مینیورنگ کا گراؤنڈ تھا وہ تو بہت ہی تھوڑا تھا اس گورنمنٹ کے پاس. تو لہٰذا انہوں نے بجٹ وہی بنایا ہے, اور چونکہ ابھی تک ایگزیکٹو بورڈ کا اجلاس بھی نہیں ہوا آئی ایم ایف کا, تو لہٰذا بجٹ کی کم از کم ڈاکیومنٹ ایسی ہی رکھنی تھی. ٹھپا نہیں لگا ابھی تک. جی ٹھپا نہیں لگا, تو ایسا ہی رکھنا تھا بجٹ کی ڈاکیومنٹ کو کہ اس کے اوپر کوئی اعتراض آئی ایم ایف کے ایگزیکٹو بورڈ میں بھی نہ اٹھ سکے. تو لہٰذا ہم نے وہ بجٹ دیکھا ہے جو دراصل ہم پریڈکٹ کر رہے تھے جب آئی ایم ایف سے معاہدہ ہوا تھا. اس میں ٹارگٹ جو ٹیکسیشن کا سب سے امپورٹنٹ ہے وہ بھی وہی رکھا جو سیٹلمنٹ ہوئی تھی آئی ایم ایف کے ساتھ. اس میں جو بجٹ خسارہ تھا وہیں پہ رکھا 7% سے کچھ اوپر کہ جو آئی ایم ایف کے ساتھ طے ہوا تھا, اور کچھ اقدامات جو تھے مثال کے طور پر روپے کی جو ڈی ویلیویشن تھی اور پھر جس طرح شرح سود کو بڑھایا گیا, وہ ساری چیزیں تھیں جو پری ریکوزٹس تھی جو پہلے کر چکے. مگر یہ خسارہ جو ہے جو 7% رکھا ہے انہوں نے, وہ اس بنیاد پر ہے کہ 5,500 ارب روپیہ جو ہے وہ کٹھا کر لے گا ایف بی آر. اب
यहाँ पे बुनियादी सवाल शामी साहब वो यही है कि जो FBR गुज़श्ता 10 महीने जिस गवर्नमेंट को मिले हों और 12 महीने का साल हो, तो उसमें ये तो नहीं कहा जा सकता कि सारे काम ख़राब पिछली गवर्नमेंट ने किए थे। तो लिहाजा यहाँ पे एक बुनियादी प्रीमाइज जो है वो जो टैक्स हदफ है इसके हवाले से उठता है, वो ये है कि जो हुकूमत 4,380 अरब रुपए का टारगेट हासिल नहीं कर सकी, बल्कि अगर जब हम ये कंक्लूड करेंगे ये साल तो शायद 4,000 अरब रुपया भी ना हो, तो जो हुकूमत 4,000 अरब रुपए की टैक्सेशन नहीं कलेक्ट कर सकी वो 5,550 अरब रुपए की कैसे करेगी। अब इसके लिए उन्होंने जो टैक्सेस की शरह में जो रद्दोबदल किया है शामी साहब, अगर हम ये समझ लें कि वो सारा रद्दोबदल एज इट इज़ नाफिज हो जाएगा, मिसाल के तौर पे चीनी की अभी मैं कैलकुलेशन कर रहा था कि चीनी में गाड़ियों की तो चीनी में अगर रफली एक कैलकुलेट किया जाए तो उन्हें इमीडिएटली तकरीबन 15 अरब रुपए चीनी से आ जाएंगे। 80 अरब रुपए उन्हें तकरीबन तनख्वाहों से आ जाएंगे। गाड़ियों से तकरीबन 47 अरब रुपए आ जाएंगे। सिगरेट पर 50 अरब, सिगरेट के ऊपर 50 अरब आ जाएंगे। इसी तरह जो घी और कुकिंग ऑयल भी तो इन्होंने जी वो भी है। और एक और बड़ा हम शोबा था शामी साहब, ये जो मटन के चिकन वो जो जी थोड़े पके हुए हैं जी। अब ये देखिए संगे मरमर की सनत जो थी, बड़ी अहम सनत है पाकिस्तान में, इस पर टैक्स की मौजूदा शरह 1.25 रुपए फी यूनिट है। अब ये 1.25 से 17% तक जा चुकी है। ठीक, तो देखिए ये तो असल बात ये है कि अब देखना ये है ना कि सारे इजाफे से कितना रेवेन्यू जनरेट होता है, कितनी रकम जमा होती है। शामी साहब देखिए हमें ये पता है, ये वज़ीर ख़जाना को भी पता है, जो अब डॉक्टर अब्दुल हफीज़ शेख साहब मुशीर ख़जाना, वो जब पहले वज़ीर थे उस वक्त भी ये थे, और उससे पहले जब ये प्राइवेटाइजेशन के मिनिस्टर थे बतौर कॉमर्स रिपोर्टर जब हम इनसे मिला करते थे, और सारे वज़राए ख़जाना ये बात करते हैं कि सबसे ज़्यादा टैक्स चोरी होता है हमारे रिटेल सेक्टर में। रिटेल है हमारा 20% ऑफ द GDP, लेकिन हमारा जो टैक्स कलेक्ट होता है वो तकरीबन 7% ऑफ जो उसका जो मेजरमेंट है। तो लिहाजा हमारे पास 13% का वहाँ पे ग्राउंड मौजूद है, यानी वहाँ से हासिल होने वाले टैक्स को हम 3 गुना बढ़ा सकते हैं। तो वो रिटेलर जो है ना जी, उससे टैक्स वसूल करना ही एक अपहिल टास्क है, मुश्किल काम। लेकिन अब मसला ये है कि यहाँ पे जैसे हमारे बराबर में इंडिया में ये हुआ कि उन्होंने मोबाइल फ़ोन एप्लीकेशन के साथ जब ट्रांजैक्शन को, यानी अगर आपने सिगरेट लेना है, पानी की बोतल लेनी है, तो आपने मोबाइल फ़ोन को इनेबल कर दिया है कि वहाँ पे लगे हुए बारकोड को लगाए और आपके अकाउंट से मुतलका जितने पैसे हैं वो उसके अकाउंट में चले जाए। तो जब ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करेंगे तो ऑटोमेटिकली आप टैक्स कलेक्शन आपकी बेहतर हो जाएगी। कैश इकोनॉमी जो है, कैश इकोनॉमी से आपको निकलना पड़ेगा, उसको निकलना। तो क्या हमारा FBR, जैसे इस तकरीर के आखिरी हिस्से में वहाँ पे शोर गोगा भी ज़्यादा हो गया था अपोजिशन का, तो उसमें उन्होंने कहा कि हम ये इंश्योर कर रहे हैं कि हर जो रिटेलर है वो पहले एक लाइसेंस ले FBR से या नादरा के सहूलत सेंटर से, और वो लाइसेंस के तहत कारोबार करे ताकि हमारे पास उसका रिकॉर्ड मौजूद हो। लेकिन उसका रिकॉर्ड मौजूद होने से ज़्यादा हमें ये देखना है कि वो सेल कितने की कर रहा है, उसकी बिक्री क्या है। जब तक वो बिक्री हमारे सामने नहीं आएगी। लेकिन अभी साहब एक बात देखें, इस सब के बावजूद यानी वो उन्होंने कहा है कि कोई 12% के करीब टैक्स जो है वो कलेक्ट हो रहा है हमारा GDP का, शायद 12% से भी कुछ कम ही होगा, हो जाएगा है ना जी। लेकिन अगर फर्ज कीजिए इंडिया में ये जो शरह है मेरे ख्याल 20% के करीब है, 18 से 20% के दरमियान। जी बिल्कुल ऐसे। तो आप और ये भी कोई बहुत बड़ी शरह नहीं है। तरक्की याफ्ता ममालिक कई ऐसे हैं जहाँ 40% में, जर्मनी जो है मैं कहूँ वहाँ तो 40% के करीब टैक्स जो है इकट्ठा होता है। इसी तरह तुर्की में देख लें, अमेरिका में देख लें, बरतानिया में देख लें, तो आप 20% से ऊपर टैक्स जमा होता है, कोई 30%, कहीं 25%। तो आप ये देखिए कि आपकी इस GDP जब मौजूद है, GDP तो है ना, पैदावार तो है जी बिल्कुल। अब उसमें जो परसेंटेज अब 12% या उसके लगभग वसूल करते हैं, वो कहते हैं 11% से भी कम है। 12% का नाम भी लिया उन्होंने जी, वो उनका टारगेट था। लेकिन अब 12% वो इकट्ठा करेंगे। वो कहते हैं इस खित्ते में सबसे कम है ये। देखिए अब बात ये है कि इसका मतलब ये है कि पोटेंशियल तो है। जब आपके पास आमदनी, कौमी आमदन मौजूद है, मजबूरी पैदावार मौजूद है, उसमें से रियासत ने जो अपना हिस्सा वसूल करना है वो है असल चैलेंज। अगर हम इसको नंबर्स में ट्रांसलेट करें तो इस वक्त जो अगर हम 5500 टैक्स का हदफ रखें तो हमारा यानी फी कस अगर इसको तकसीम करते हैं तो 27,500 रुपये फी कस आप टैक्स इकट्ठा कर रहे हैं।
لیکن جب آپ اس کو ٹرانسلیٹ کرتے ہیں جی ڈی پی کے تو ہمارے جو نئے جی ڈی پی کے نمبرز ہیں وہ بہت اچھے نہیں ہیں. ہمارے جی ڈی پی کا نمبر ہے تقریباً, یعنی اس وقت اگر ہم کیلکولیشن کریں تو تقریباً $1,500 فی کس. $1,500 فی کس کا مطلب یہ ہے کہ 25,000 روپے, 22,700 کچھ روپے بنیں گے. تو جب آپ 22,000 کو اور 27,000 روپے کو دیکھتے ہیں تو آپ کو ٹیکس مارجن بہت تھوڑا نظر آتا ہے. مگر اس میں دیکھیں نا, اس میں تو پورے شامل ہو گئے نا, پوری آبادی آپ نے لے لی نا. لیکن میں جی ڈی پی کو, میں صرف بچے, بوڑھے, مرد, عورتیں سب آ گئے نا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے پاس جو جی ڈی پی کی شرح کے تو آپ قریب قریب ہیں, کیونکہ ہماری شرح جو ہماری جو گروتھ کی شرح ہے شامی صاحب وہ بھی پچھلے کچھ سالوں میں کم ہوئی ہے. جب یعنی مثال کے طور پہ وہ بھی ایک مناسب رفتار سے نہیں بڑھی, جبکہ انڈیا میں یہ 7% رہی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ آج بھی ہمارے یہاں بھی 6% تک تو پہنچ گئی تھی نا, 5.8% خیال تھا کہ پہنچ جائے گی, لیکن نہیں پہنچی نہیں. اس سال کے ہمیں 3.3% ریکارڈ کر رہے ہیں, اور شاید اگلے سال جب ہم اس کو کنفرم کریں گے تو 3% ہو جائے گی. تو شامی صاحب انڈیا میں اور ہمارے مقابلے پہ کیا ہوا؟ انڈیا میں اگر آپ پچھلے 2 سال کے ڈائریکٹ ٹیکسز کے نمبر اٹھائیں جو انکم ٹیکسز کے, تو اس سال جو انڈیا نمبرز لے رہا ہے اپنے انکم ٹیکس کے, وہ دراصل اپنے ٹارگٹس کو بھی ایکسیڈ کر رہے ہیں. لیکن ہمارے ہاں انکم ٹیکس کا نمبر جو ہے کبھی بھی اچیو نہیں ہوتا, اور سب سے زیادہ کمی ہم انکم ٹیکس میں ہی کرتے ہیں. اور وہ اس کی ڈیٹیل بتاتے ہیں, انہوں نے بتایا کہ یہ 11% سے بھی کم ہے, اور صرف 20 لاکھ لوگ ایسے ہیں جو انکم ٹیکس ریٹرن فائل کرتے ہیں, جن میں سے 6 لاکھ تو ملازمین آ جاتے ہیں, اور صرف 380 کمپنی ایسی ہیں جو کل ٹیکس کا 80% سے بھی زائد ادا کرتی ہیں. دیکھیے بات یہ ہے کہ آہستہ آہستہ ہمارے ہاں معاملات ڈھیلے ہوئے ہیں. جب مجھے لڑکپن یاد ہے, ہر دکان کے اوپر ایک لائسنس لٹکا ہوا ہوتا تھا. لائسنس کے بغیر, رجسٹریشن کے بغیر آپ دکان نہیں کھول سکتے تھے. اب جو شخص جہاں چاہے دکان کھول کر بیٹھ جاتا ہے, کاروبار شروع کر دیتا ہے. اسی طریقے سے آپ کا انکم ٹیکس کا جو ڈپارٹمنٹ ہے وہ آپ کی جانچ پڑتال کرتا تھا. اب انکم ٹیکس کا ڈپارٹمنٹ اتنا, آبادی اتنی بڑھ گئی ہے, میرا خیال کچھ کیپیسٹی کے پرابلم بھی ہو گئے. کیپیسٹی بھی ایک امپورٹنٹ ہے, کیپیسٹی بھی ہے, اور پھر کمپیٹنس بھی ہے. لیکن یہ ساری باتیں اس سے قطع نظر, دیکھیے ایک ریاست کا معاملہ, ایک ایسی ریاست جو اپنے جی ڈی پی کا 11-12% بھی وصول نہیں کر پا رہی, تو اس کا یہ چیلنج کوئی, میں سمجھتا ہوں اس کو پارٹی پولیٹکس سے ماورا ہونا چاہیے. یعنی آپ کو اپنا ایک ریزنیبل طریقے سے, جیسے مسلم لیگ نون کی حکومت میں تقریباً 5 سالوں میں 2 گنا ہو گیا ریونیو, 5 سال میں. تو اگر اب یہ بڑا اگریسو ہے کہ 1500-1700 ارب روپیہ ایک ہی سال میں اضافہ ہوگا. آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ وہ میثاقی معیشت کی جو بات تھی اس پر سنجیدگی سے, میں سمجھتا ہوں یہ سنجیدگی سے غور ہونا چاہیے, کیونکہ سیاست سے قطع نظر آپ کسی کو پکڑیں, کسی کو چھوڑیں, کسی کا احتساب کریں. آپ کا خیال یہ ہے کہ جو حالیہ پیش رفت ہے اپوزیشن کی گرفتاریوں کے حوالے سے, اس میں اپوزیشن اس موڈ میں ہوگی کہ میثاقی معیشت پر جو شباشی صاحب نے کبھی ذکر بھی کیا تھا, پہلے بات تو یہ ہے پر آن بورڈ آ جائے گی گورنمنٹ کے ساتھ؟ اس پہ بحث جب جتنی بھی کر لیں, لیکن ایک بات تو بنیادی بات یہ ہے نا کہ نیب جو ہے وہ حکومت کے ماتحت ادارہ نہیں ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ نیب کا قانون جو ہے اس میں اپوزیشن کی جو پارٹیز آج ہیں انہوں نے تبدیلی نہیں کی. یہ پرویز مشرف کے وقت میں یہ قانون آیا, اس میں تبدیلی ہونی چاہیے تھی, وہ انہوں نے نہیں کی. تو بنیادی ذمہ داری تو نون لیگ اور پیپلز پارٹی ان کی بھی ذمہ داری ہے. اس لیے دیکھیے اس میں بھی کوئی ریزنیبل امپروومنٹ جو ہو سکے وہ ضرور ہونی چاہیے. لیکن عدالتیں جو ہے, اب معاملہ ہمیں یہ جو نیب کا ہے, یہ مقدمات کا ہے, یہ عدالتوں پر چھوڑنا ہوگا, اور عدالتوں سے ہی فیصلے, اور عدالت دیکھیے ان کی, اور ایک فیصلہ ہوتا ہے پھر اس کی اپیل کرنی ہوگی. اس سے قطع نظر میری گزارش تو صرف یہ ہے کہ آپ اس کو ایک طرف رکھ دیں, لیکن یہ معیشت کا جو استحکام ہے وہ تو سب کی ذمہ داری ہونی چاہیے, سب کے لیے ضروری ہے, سب کے لیے ضروری, سب کی بقا کے لیے, ملک کی بقا کے لیے. اور یہ حکومت کو بھی اپنے رویے میں تبدیلی لانی ہوگی, اور اپوزیشن کو بھی کچھ نظر ثانی. اپوزیشن کے لیڈر جو تھے ہمارے شہباز شریف صاحب, انہوں نے تو ایک باقاعدہ قومی اسمبلی میں یہ تجویز پیش کی تھی. لیکن جو اب جس طرح اب کارروائی ہوئی ہے, اب حمزہ شہباز کو پکڑا گیا, اس سے پہلے زرداری صاحب کو گرفتار کیا گیا, پھر ان کے لیے ایک اچھی خبر یہ آئی کہ الطاف حسین صاحب بھی پکڑے گئے, اور وزیر اعظم صاحب نے اپنے پارٹی کے اجلاس میں اللہ کا شکر ادا کیا کہ بڑا ایک کارنامہ سر انجام دے دیا گیا. ان کے آدھے وزیر یہ کہہ رہے تھے کہ اس کا کریڈٹ لے رہے تھے کہ ہم نے جناب یہ کارنامہ کر کے دکھا دیا,
اور آدھے یہ کہہ رہے تھے کہ ہمارا کوئی تعلق نہیں، یہ تو ادارے بااختیار ہاں بالکل. یہ حکومت کو اپنا جو بیانیہ ہے اس میں تبدیلی کرنی ہوگی. اگر یہ اگرچہ مجھے ایسے لوگ بھی ملے پی ٹی آئی کے جو کہہ رہے کہ بھئی عمران خان صاحب نے تو ہاتھ کھڑے کر لیے تھے، انہوں نے کہا بھائی اپنی چابیاں سنبھالو، مجھ سے کام نہیں ہوتا یہ، اگر یہ لوگ پکڑے نہیں جاتے اور اگر ان کی گوشمالی نہیں ہوتی. تو پھر انہوں نے جب ڈرایا دھمکایا ادھر ادھر ہاتھ پاؤں چلایا تو پھر وہ لوگ ان کے خلاف کارروائی شروع ہوئی. یہ بھی ایک بریک لیتے ہیں سر، بریک لیتے ہیں اور کراچی چلیں گے بریک کے بعد، کیونکہ کراچی کی صورتحال جاننا ضروری ہے کہ بجٹ کے اوپر جو کراچی کا کاروباری طبقہ ہے مارکیٹ ہے وہ کیا کہتی ہے. حارث ضمیر صاحب ہمیں جوائن کریں گے ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. ہم بات کرتے ہیں وفاقی بجٹ 2019 اور 20 کی. تو شامی صاحب کراچی چلتے ہیں. حارث ضمیر صاحب جو ہمارے بزنس ڈیسک کے انچارج ہیں ان سے خبر لیتے ہیں کہ مارکیٹ نے کیا رد عمل دیا اور کراچی کا جو کاروباری حلقہ ہے وہ بجٹ پر مطمئن ہے یا نہیں. حارث صاحب خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام میں. فرمائیے گا کیا رپورٹ ہے آپ کے پاس کاروباری طبقے کے تاثرات کے حوالے سے؟ سب سے پہلے تو ایک بہت امپورٹنٹ چیز ہے، شاید وہ ڈسکس نہیں ہوئی ہے، وہ یہ ہے کہ جو 5 جو سیکٹرز ہیں نا جو ایکسپورٹ کے، جیسے لیدر، کارپیٹ اور ٹیکسٹائل، سرجیکل، ان سب کے اوپر نا 17% سیل ٹیکس عائد کر دیا گیا ہے. یعنی کہ جتنی بھی ایکسپورٹ ریلیٹڈ انڈسٹریز ہے نا اس کے اوپر جو بحث چلی تھی اس سے ایسا لگتا ہے کہ ہمیں جو فیڈ بیک مل رہا ہے اس سے پہلے بھی امپوزیشن سے پہلے بھی ایک ریزرویشن آ رہی تھی ایکسپورٹرز اور انڈسٹریز کے زمانے میں کہ ہم جو ہے اس کے خلاف احتجاج کریں، اس کے کافی بینرز بھی لگائیں. لیکن آج جو ہے یہ تجویز دے دی گئی، یہ بجٹ ڈاکومنٹ میں بھی موجود ہے، اور صرف 17% جو ہے تمام انڈسٹریز کے اوپر نا سیل ٹیکس عائد ہو جائے گا، جس سے یہ لگتا ہے کہ آنے والے وقت میں ایکسپورٹ بھی کم ہوگی اور ان کی طرف سے احتجاج بھی. حارث صاحب یہ بڑا اہم نقطہ آپ نے اٹھایا، کیونکہ حماد اظہر صاحب اپنی تقریر میں جب تجاویز دے رہے تھے اور بتا رہے تھے کیسے اقتصادی صورتحال بہتر کی جائے گی، تو بیرونی خسارے میں کمی کے ساتھ ساتھ وہ کہہ رہے تھے امپورٹ میں بھی کمی لیکن ایکسپورٹ میں اضافہ کریں گے. تو یہ اگر ایکشن ہوگا تو پھر ایکسپورٹ میں اضافہ کیسے ہوگا؟ بالکل آپ نے صحیح کہا. اصل میں سر اس میں تھوڑی سی کوتاہی جو تھی نا، مطلب تھوڑی سی اچھی خاصی ریفنڈز کے متعلق آ رہی تھی، کیونکہ بہت سارے جو ہمارے حکومتی ادارے ہیں، اسٹیٹ بینک، ایف بی آر، ان کا یہ کہنا تھا کہ جو ایکسپورٹ کلیم جو اس سیکٹر کی طرف سے آ رہا تھا وہ کچھ زیادتی تھی. مطلب اصل میں وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ آپ جو رعایتیں دی گئی تھیں وہ ایکسپورٹ کے لیے دی گئی تھیں، اور یعنی ان کی جو پروڈکشن ہے اس کا بڑا حصہ جو ہے لوکل مارکیٹ میں فروخت ہو رہا ہے، تو اس لیے اس کو سدباب کرنا ضروری ہے. تو کیا ایسا تو نہیں ہے کہ جو ایکسپورٹ ہو اس پر وہ پھر ریبیٹ دے دیں یا اس کو واپس کر دیں؟ ایسی کوئی صورت بھی ہو سکتی ہے. جی اس میں ایک چیز انہوں نے یہ کی ہے کہ مثال کے طور پہ میں کوئی چیز ایکسپورٹ کر رہا ہوں، میری کمپنی ہے، اس کے نام سے جو ہے نا اسٹیٹ بینک کے اندر وہ پتہ چل جائے گا کہ وہ $10 ملین کی ایکسپورٹ کی ہے اور اس کے اوپر $100 جو ہے نا مثال کے طور پہ ریبیٹ بنتا ہے، تو وہ آٹومیٹکلی اس کو پے آرڈر مل جائے گا، تاکہ جو ایک جھوٹے ریفنڈ کلیمز جو داخل کیے جاتے تھے اور ایک اس چیز کا سدباب ہو سکے. چلے مارکیٹ کا تاثر اور کاروباری حلقوں کے تاثرات آپ سے پوسٹ پون کرتے ہیں، کیونکہ مزمل اسلم صاحب معاشی تجزیہ کار ہیں، انہوں نے بھی ہمیں ٹیلی فون لائن پر جوائن کر لیا. مزمل صاحب آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. شامی صاحب. جی مزمل صاحب آپ کا کیا رد عمل ہے، کیسے محسوس کیا آپ نے بجٹ کو؟ دیکھیں اس کو بجٹ نہیں کہ یہ ٹیکس اصلاحات کا ایک بجٹ تھا. بجٹ تو مجموعی طور پہ ہوتا ہے اخراجات اور آمدنی کا. آپ یہ دیکھیں کہ یہ اتنی بڑی ٹیکس کی جو پینلٹی لگانے کے بعد 1550 ارب بڑھانے کے بعد بھی ہمارا جو بجٹ خسارہ ہے وہ ریکارڈ ہوگا پچھلے 7 سالوں کا 7% ہوگا، 7.1%. تو اس سے پاکستان کی جو ہے مسائل، پاکستان کے مسائل ہی سب سے بڑے خسارے تھے. تو آئی ایم ایف نے جو ہم سے شرح سود بڑھا دی، لگ بھگ 2900 ارب روپے ہم جو ہے شرح سود میں ادا کریں گے اگلے سال. تو یہ 2900 ارب روپے 5500 ارب سے وہ مائنس ہوں گے. جو سب سے بڑی لاٹری لگ گئی اس سالوں میں وہ کسی نے بات نہیں کی، وہ صوبوں کی لگ گئی. صوبوں کا جو ہے سیدھا جو ہے ڈویزیبل پول سے جو ہے 2200 ارب روپے سے لگ بھگ 3300 ارب روپے ان کو ملیں گے، اور صرف پنجاب کو 1600 ارب روپے ملیں گے اور سندھ کو 850 ارب روپے ملیں گے. تو یہ جو ہے اب ساری ذمہ داری میں سمجھتا ہوں کہ جو اب ہم بات کر رہے ہیں کہ یہ بجٹ کہیں سے بھی ریلیف کا بجٹ نہیں ہے. اب ریلیف جو صوبوں کے پاس فسکل اسپیس بنی ہے وہاں سے عوام کو مل سکتا ہے، کیونکہ آپ سب سے بڑی زیادتی دیکھیں کہ کمپنیز کا ٹیکس 29% اور تنخواہ دار کے ٹیکس کو 35% پہ لے گئے.
جو آدمی جس کو تنخواہ ملنے سے پہلے ٹیکس کٹتا ہے اس کے ساتھ بھی اتنی بڑی زیادتی کر دی گئی. مگر مزمل صاحب یہ بھی دیکھیے کہ جو صوبوں کو جو محکمے منتقل ہوئے ہیں، ہیلتھ ان کے پاس ہے، ایجوکیشن ان کے پاس ہے، لا اینڈ آرڈر ان کے پاس ہے، اور پھر NFC ایوارڈ کے تحت جو تقسیم ہوئی ہے اس میں صوبوں کا حصے میں تو کٹوتی کر نہیں سکتے آپ ان سے کنسنسس کیے بغیر. نہیں کٹوتی نہیں کی، ان کے تو 1000 ارب بڑھ گئے. ہاں جی، ٹیکس کا ٹارگٹ، کیونکہ جب آپ کی انکم بڑھے گی، ریونیو بڑھے گا تو ان کا حصہ بھی بڑھ جائے گا. اب مسئلہ یہ ہے نا کہ ان کا حصہ بڑھانے میں ہم اپنے ملک کا مجموعی قرضہ جو ہے اس سال 3100 ارب روپے کا. مگر اس کا آپ کے پاس کیا تجویز ہے، کیا اس کا حل ہے؟ اس صوبوں کا حصہ کیسے کم کیا جا سکتا ہے ان سے مشاورت کے بغیر یا ان کی مرضی کے بغیر؟ نہیں، ان کا کٹ نہیں کیا، انہوں نے ان کا سرپلس ایزیوم کر لیے 432 ارب روپے کا. یعنی ان کو جو بجٹ دے رہے ہیں ان کو کہہ رہے ہیں کہ 432 ارب روپے تاکہ ہمارا جو ہے بجٹ کنسولیڈیٹڈ خسارہ کم ہو. اگر انہوں نے پورا خرچ کر دیا تو ہمارا یہ خسارہ 7% سے بڑھ کے 8-8.5% پہ جا سکتا ہے. تو نہیں، اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ ہم صوبوں کو وہ فنڈ ریلیز ہی نہیں ہوں گے، وہ اس مفروضے پہ روک لیں گے خود ہی. اب یہ دو چیزیں ہیں، اگر 5500 ارب تک نہیں پہنچے تب بھی نہیں ریلیز ہوں گے، اور ہو سکتا ہے کہ ویسے بھی کچھ سلو ڈاؤن رکھیں. اچھا مزمل صاحب، اب جاتے جاتے ذرا ایک عوامی سوال کے نئے ٹیکسز لگے ہیں، مہنگائی بڑھے گی ڈیفینیٹلی، تو اگر مہنگائی کو ان نئی اصلاحات کے تناظر میں ماپا جائے تو کس حد تک مہنگائی کا طوفان آنے والا ہے؟ دیکھیں، آپ کا شرح سود جو ہے پچھلے سال کا جو ہے ابھی کلوز کیا ہے وہ 12.75% ہے. تو وہ IMF نے آپ کی آنے والے دنوں کی مہنگائی کو ماپ لیا تھا اور وہ تقریباً 10% سے 12% کے درمیان ہے. لیکن جو آج کا بجٹ دیکھنے کے بعد ایسا لگتا ہے کہ یہ ہو سکتا ہے کہ 12% سے بھی تجاوز کر جائے. تو عام آدمی کی ایک تو ٹیکسز لگا دیے گئے، جو چیزیں وہ خریداری کرے گا ان پہ انڈائریکٹ ایکٹیویٹیز بہت ساری، جیسے آپ نے دیکھ لیا چینی پہ، کولڈ ڈرنکس پہ، دکانداروں پہ، گھی پہ، کوکنگ آئل پہ. جی گھی پہ، کوکنگ آئل پہ. تو ایک طرف اس کی پکے ہوئے گوشت پہ، جی ہاں، جو پروسیس کیا چکن ہے وہ میرا خیال جو بکتا وہ اس کے اوپر بھی. جی اچھا، اور دوسری چیز یہ کہ روزگار کے اگر چلیں آمدنی بڑھا دیں کسی طریقے سے تو روزگار کے مواقع کے بھی جو ہے نا چانسز کم ہے، کیونکہ اس بجٹ میں کچھ ایسا نہیں لگ رہا کہ جس سے ہماری فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹس آئے، کیونکہ ٹیکس ریٹ میں کوئی کمی نہیں ہوئی اور جو ایگزسٹنگ تھے ان پہ جو ہے الگ الگ طریقوں سے ٹیکس لگا دیا گیا. تو بڑی میرے خیال سے پاکستان کی تاریخ کا کم از کم یہ جو صدی 2000 چلی ہے اس کا سخت ترین سال ہوگا. بہت جی آپ یہ بتائیے کہ اس کے سیاسی اثرات کیا دیکھتے ہیں آپ؟ آہستہ آہستہ غم و غصہ بڑھے گا لوگوں میں؟ دیکھیں، غم و غصہ سیاسی طور اصل میں ہر آدمی پاکستان میں اپنے فن کا چور ہے، تو کسی طریقے سے جو ہے نا اپنا کام پورا کر لیتا ہے، اس لیے سڑک پہ لوگ نہیں نکل رہے. تو جس دن قوم بھی ایماندار ہو جائے گی اس کے سیاسی اثرات ضرور نظر آئیں گے. مزمل صاحب، کچھ ترقیاتی بجٹ کی بات کر رہے تھے، 1800 ارب روپے کا بتایا جا رہا ہے، 950 ارب وفاقی ترقیاتی پروگرام کا ہوگا. وہ تو مفروضہ ہے نا، آمدن اتنی ہوگی تو پھر بجٹ اتنا ہوگا. اس کا مطلب ہے یہ ہوائی ہے، ایک آرزو کا بجٹ ہے. یہ ونڈو ڈریسنگ کے لیے زیادہ تر پاکستان کے ہر بجٹ میں استعمال ہوتا ہے، بہت کم ہوتا ہے. کسی الیکشن سال میں ہو جائے تو ہو جائے خرچ، ورنہ اس میں 200 300 400 ارب کی کٹوتی ہوتی ہے. آپ دیکھیں اگلے سال کیا ہوتا ہے. چلے، بہت بہت شکریہ جناب مزمل اسلم صاحب. شام صاحب، کچھ 2-3 اچھی خبریں بھی ہیں، جیسے کہ جو KPK میں ضم ہونے والے قبائلی علاقہ جاتے ہیں ان کے لیے 152 ارب روپے فراہم کرنے کا اعلان کیا گیا. 10 سالہ ترقیاتی منصوبہ ہے، اس کا اعادہ کیا گیا ہے. لیکن بالخصوص ان 3 چیزوں پر فوکس کیا نا، ایک تو قبائلی علاقے، پھر کوئٹہ پیکج، بلوچستان پیکج جو ہے 10.4 ارب کا جو کوئٹہ ڈیولپمنٹ پروگرام، کراچی کے لیے بھی، کراچی کے لیے 9 ترقیاتی پروگرامز ہیں 45.5 ارب روپے کے. لیکن ابھی جو فاٹا کا معاملہ ہے اس میں جو صوبوں کے درمیان کنسنسس نہیں ہوا. ابھی NFC جو ہے اس کا 3% کہا گیا نا ان کو دیا جائے گا، تو صوبوں میں کنسنسس نہیں ہوا. تو وفاقی حکومت اپنے پاس سے تو کوئی پیسے دے گی، لیکن جو صوبوں سے لے کے دینا ہے اس کے بارے میں ابھی فیصلہ نہیں ہے. بالکل ٹھیک. اچھا شامی صاحب، اس جو بجٹ کا تقریر کے ان کے آخری جو کلمات تھے وہ میں آپ کو سنانا چاہ رہا ہوں. وہ یہ کہتے ہیں کہ جی پوری کوشش ہم کر رہے ہیں مالی مشکلات سے نکالنے کے لیے جو کہ کسی اور کی لائی ہے. ابتدائی میں بھی انہوں نے بتایا کہ یہ ہمیں چیلنجز دیے گئے تھے. وہ کہتے ہیں کہ ایک راستہ تو یہ تھا کہ ہم بہت زیادہ قرض پکڑ لیتے جیسے ماضی میں پکڑا جاتا تھا. نہیں، جتنا پکڑ سکتے تھے تو پکڑ چکے ہیں. دوسرا راستہ یہ تھا کہ مشکل راہ کا انتخاب کیا جائے.
तो बहरहाल अभी देखिए उन्होंने बिजली चोरी के बारे में कहा है कि ये जो सर्कुलर डेट है हम इसे ख़त्म कर देंगे, और यानी लेकिन कई मामलात में कोई वाज़ेह नक्शा नहीं है। और ये देखिए उन्होंने ये जो बजट जो है ये मफरूज़ों का बजट है। अब अगर ये मफरूज़े हैं कि इतनी हमारी आमदन होगी, जैसे मुदम्मल भी कह रहे थे कि आमदन के बावजूद एक मफरूज़े की आमदन जो है 1500 यानी 5,500 अरब जो है उस मफरूज़े को मद्देनजर रखें, उसके बाद भी 7% का खसारा है। तो मेरे ख्याल क्योंकि वज़ीर-ए-आज़म भी आज 9:15 बजे कौम से खिताब करेंगे, ये मुआशी इस्लाहात और बजट के ऊपर एतमाद में लेंगे, तो हम मेरे ख्याल बजट को आज यहीं वाइंड अप करते हैं। एक कमरे हिम्मत तो बांधनी होगी, एक बात, और दूसरी बात ये कि वो अभी डॉक्टर फरीद साहब का भी फ़ोन आ रहा था, मुझे कह रहे थे टैक्स तो हर एक को देना होगा। तो मेरा तो ख्याल है कि अपोजिशन और हुकूमत मिलकर इस सूरत हाल का सामना करें और अपने एक दूसरे को जिच करने का प्रोग्राम तर्क कर दें, तो कौमी सतह पर कोई लोगों में एतमाद पैदा होगा। कुछ आगे हम एक जरा अच्छे वो वक़ार मसूद साहब को जहमत दी थी तो राब्ता नहीं हो पाया था, वो दस्तयाब हो गए। चलिए अब उनसे जाते जाते उनसे भी सुन लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम वक़ार मसूद साहब। वालेकुम अस्सलाम। जनाब हम तो आपको मुसलसल फोन कर रहे थे लेकिन आपसे राब्ता नहीं हो रहा था। वक़ार साहब ये बताइए कैसा लगा आपको बजट, कैसा मुस्कुराए आप या कुछ दिल को पकड़ा? नहीं देखिए, या थोड़ा सा घबराए? नहीं, मतलब बजट तो जो तवक्कुआत हैं बजट से उसी के मुताबिक है, क्योंकि ये तो उस मफाहमत पर मबनी है जो IMF के साथ हुई थी। इसमें मैं मुख्तसर आपसे ये कहूँ कि ये हिस्सा तो हमने कर लिया, और मैं हमेशा से कहता रहा हूँ कि IMF का प्रोग्राम लेना आसान काम है, उसको चलाना मुश्किल है। अब देखिए ये जो इतने हमने टारगेट्स रखे हैं जो प्रोग्राम के मुताबिक हैं, क्या हम हासिल कर सकेंगे? और मैं ये नहीं कहूँगा कि हम नहीं हासिल कर सकते। मैं समझता हूँ कि ये हकीकत पसंदाना है। ये जो टैक्स हमने पिछले 2 साल में खोया है वो मार्केट में मौजूद है, इकोनॉमी में मौजूद है, उसके ऊपर मेहनत और जद्दोजहद करनी है। लेकिन क्या ये वो नज़्म ज़ब्त और वो जज्बा इनके अंदर होगा कि इन अहदाफ को हासिल कर सके? और शामी साहब ये लंबी बात नहीं है, ये पहली सहमाही के अंदर मालूम हो जाएगा। पहली सहमाही के जो कारकर्दगी होगी उसका जायजा भी लिया जाता है, वो 12 मरतबा लेना होगा 3 साल के अंदर। लेकिन ये कितनी दूर जाएंगे हम इस प्रोग्राम के साथ, ये हमें 1 क्वार्टर में मालूम हो जाएगा। मगर डॉक्टर साहब ये बताइए कि ये जो साबिक चीफ जस्टिस है हमारे साकिब निसार, उनसे भी वसूली कर सकेंगे हम 70-80 अरब की? आपने कहा जो टैक्स मार्केट में मौजूद है, यानी जो उनकी यानी जिस तरीके के नफ्सियाती मरीज हमारे यहाँ आ गए हैं हाँ जी पोजीशंस में। देखिए ना, ये तो अगर खुदा न खास्ता इस तरह का कोई लाहका लगा रहा तो फिर मैं कुछ भी नहीं कह सकता। लेकिन वो टैक्स जो नहीं मिला वो तो जाया हो गया, लेकिन वो अब तो मौजूद है ना वो टैक्स, उसकी वसूली होनी चाहिए। और वो जो असद उमर साहब ने छोड़ दिया था या मिर्जा इस्माइल ने हातिम ताई की दिखाई थी अपनी कमर पे लात मारी थी, वो चीजें तो हमारे पास अवेलेबल नहीं, अब अवेलेबल है, तो उनको लेके चलना है। मतलब मैं अच्छा एक आखिरी बात मैं कह दूं, ये जो एमनेस्टी स्कीम है ये मैं बड़ी तवक्कुआत रखता हूँ, क्योंकि ये इस पस मंजर में आ रही है कि बेनामी का कानून जो है ना वो आ गया है, और अगर कोई नहीं करेगा तो वो बहत्तर सरकार जब्त भी होगी और कम से कम 1 साल की कैद बामशक्कत जो 7 साल हो सकती है। तो ये डॉक्यूमेंटेशन की स्कीम है और हमें तवक्को रखनी चाहिए कि लोग इससे फायदा उठाएंगे, और अगर ये हुआ तो फिर ये अहदाफ कोई मुश्किल नहीं है। बहुत शुक्रिया जनाब वक़ार मसूद साहब। चलिए हम भी इस दुआ में और इस आरज़ू में हम भी शरीक हैं। ब्रेक लेते हैं, वापस आते हैं तो कुछ सियासी सूरत हाल का भी जायजा लेंगे।
वेलकम बैक नाज़रीन। शामी साहब, आज दूसरी जानिब नजर दौड़ाएं तो कम से कम उजरत जो है वो 17,000 जी वो बढ़ा दी, बड़ा खुश आएंगे, ये भी अच्छी बात है जी। जितनी महंगाई और जितना और ये जो नॉन फाइलर्स हैं उन पर जो पाबंदी थी 50 लाख वाली वो भी खत्म कर दी है। वो रफीक हसरत साहब जो DHA के वहाँ से उनको फोन आया तो जो, लेकिन उसमें कहा जा रहा है कि किसी और तरीके से इसका असर खत्म कर दिया गया इस फैसले। ठीक, अच्छा जी, वो लंदन से खबर आई कि मुत्तहिदा बानी जो है उन्हें स्कॉटलैंड यार्ड ने गिरफ्तार किया और उसकी प्रेस रिलीज भी सामने ही। जनाब अजहर जवेद साहब हमारे सीनियर सहाफ़ी हैं, वहाँ पे हेड हैं हमारे दुनिया TV प्रोग्राम के, वो टेलीफोन लाइन पर मौजूद है। उनसे जान प्रोग्राम करिए दुनिया TV के, दुनिया TV जो पूरा प्रोग्राम नेटवर्क है वहाँ पर, उससे मेरी मुराद थी, तो वो टेलीफोन लाइन पर मौजूद है, तो वो उनसे बात करते हैं। असल में देखिए आप इस बार देखिए आप कितने साल उन्होंने लिए हैं उनको गिरफ्तार करते करते, और यानी अब हमारे यहाँ बंदे को पकड़ते हैं, मुल्ज़म को या पकड़ते हैं ताकि उसके जरिए तफ्तीश करते हैं, वहां तफ्तीश करते हैं और फिर बंदे को पकड़ते हैं जब ठोस सबूत आ जाते हैं। जैसे जरदारी साहब को पकड़ा गया, जैसे हमजा को पकड़ा गया, और वो यानी पहले बंदा पकड़ो फिर जुर्म साबित करने की तरफ जाओ। तो ये बिल्कुल उलट काम है जो लंदन में होता है और जो लाहौर में होता है। अच्छा जवेद साहब, अब दिन भर हम इस मामले को आप रिपोर्ट करते रहे, फरमाइएगा कि ताज़ा तरीन क्या खबर है इस खबर के हवाले से? ताज़ा तरीन तो जामी साहब यही है कि 4-5 साल बाद फिर घूम फिर के हम सदर पुलिस स्टेशन के सामने खड़े हैं। अच्छा। जब मनी लॉन्ड्रिंग केस में वो गिरफ्तार हुए थे तो यही पुलिस स्टेशन था, और तकरीबन 8-9 दिन तक हमारे शबो यहीं पे गुजरे, फिर डेरे यहीं थे। तो अब डर लग रहा है कि कहीं फिर 5-6 दिन यही ना हो। तो पुलिस स्टेशन के अंदर मौजूद है अल्ताफ हुसैन साहब, और जो इस वक्त सूरत हाल है कि उनको वकील की सहूलत मुहैया कर दी गई है। उनको अब बाकायदा इंटरव्यू होगा। इब्तदाई तौर पर 24 घंटे पुलिस उनको बगैर किसी चार्ज के हिरासत में रख सकती है, और मजीद 12 घंटे उसको एक्सटेंड किया जा सकता है, और जमानत भी हो सकती है उनकी। जमानत बिल्कुल हो सकती है, उनका राइट है, और जमानत के काफी चांसेस हैं। अगर साहब आपको ये फायदा है कि वहाँ सर्दी है, मौसम गर्म नहीं है, और यहाँ के जो पकड़े हुए लोग हैं उनके सामने जो हमारे भाई बंद खड़े हैं वो सख्त गर्मी में खड़े हैं। जरदारी साहब के कफस के बाहर और हमजा शहबाज के कफस के बाहर जी ये एडवांटेज आपको है विलायत बैठने का। जी बिल्कुल, तो और एडवांटेज मुल्जिम को भी है कि थोड़ी ठंडी हवा यहाँ भी भेज दें। नहीं, एडवांटेज तो यहाँ भी मुल्जिम को है क्योंकि जरदारी साहब को जिस कमरे में रखा गया डबल बेड है, एसी लगा हुआ है। देखिए ये जो पहले आप अच्छी तरह तफ्तीश करें और अच्छे शवाहिद इकट्ठे कर लें। नहीं, मौसम मगर ये नहीं दस्तयाब ये एडवांटेज, वो कोई एडवांटेज नहीं है। कफस है, वो आशियां नहीं बनता। अदर साहब, कोई इनकी जमात की जानिब से जो वहां पर किसी हद तक महदूद हो गई है, उनकी जानिब से कोई रद्द अमल? नहीं, जमात की तरफ से तो अभी तक कोई रद्द अमल नहीं है, लेकिन कोई टायर वगैरह जलाए गए हो वहाँ, कोई लंदन की दुकानें जबरदस्ती बंद की गई हूँ, कोई वहाँ जनाब कोई बसें बंद कर दी गई हो, ऐसी कोई बात नहीं है। नहीं, लेकिन जो कारकुन है वो हो सकता है वो पुरानी वीडियोस देख के ही अपने जज्बात को कर रहे हो कि जो वैसे पहले होता रहा। लेकिन मजाक के हट के ये जो केस है ना बड़ा एग्जाम्पलरी है। शामी साहब ने जैसे बात की कि पहले इन्वेस्टिगेट हुआ है, हर चीज देखी है उन्होंने। अभी पिछले दिनों टीम आई हुई थी मेट्रोपॉलिटन पुलिस की, वो पाकिस्तान इस्लामाबाद आई, कराची गई, उसने पूरा जायजा लिया, शवाहिद को इकट्ठा किया गया और फिर हाथ डाला गया। तो मतलब ये एक बड़ा प्री प्लान हर चीज, तो उन्होंने बकायदा अपने जो क्राउन प्रोसिक्यूशन सर्विस है यहाँ की उनको शवाहिद दिखाए कि अरेस्ट वारंट हासिल करने से पहले। तो आपकी शामी साहब बिल्कुल सही निशानदेही कर रहे हैं कि यहाँ पे तमाम चीज मुकम्मल करने के बाद गिरफ्तारी होती है। तो यहाँ गिरफ्तारी करके फिर आगे तफ्तीश होती है। बिल्कुल यही हिसाब है यहाँ पे, मतलब काफी अहम ये। लेकिन अगले 24 घंटे में हो सकता है कि वो फिर दोबारा अपने घर पे मौजूद हो। लेकिन एक बड़ी सिग्निफिकेंट चीज थी कि इस जो गिरफ्तारी है इस इल्जाम में, तो ये इदारे जो हैं हमारे, इन्होंने बड़ी मेहनत की है पिछले कोई 1.5 साल में इस सारे मामले को गिरफ्तारी मेहनत यहाँ भी करें।
ٹھیک، بہت بہت شکریہ سارے دوسرے ہیں نا یہاں پہ. آپ نے یہ خبر دی تھی نا کہ حمزہ صاحب کی باری بھی آنے والی. ویسے ہمارے چیئرمین نیب جو ہیں یہ خبر وہ جاوید چودھری کو بھی دے چکے تھے. ہاں، لیکن اس میں انہوں نے کہا تھا کہ وہ بینچ کے پیچھے چھپے ہوئے ہیں، بینچ تبدیل ہو جائے، بینچ نیا بنے گا. لیکن چونکہ بعد میں اس انٹرویو کا جو تاثر تھا ایک تردیدی پریس ریلیز میں وہ تو ڈھیلی ڈالی سی تردید تھی. ہاں بالکل. اچھا، لیکن وہ جو حمزہ صاحب والا معاملہ اس میں جو آج چیزیں ڈسکس ہوئی کورٹ کے سامنے جو نیب کی وہ بڑی سالڈ ہیں اس کی نہیں، لیکن وہ تو انہوں نے تو کہا نا شاہد خاقان عباسی نے کہ 18 کروڑ کا معاملہ رہ گیا، اربوں سے چلا تھا جو، اور وہ بھی کئی برس پرانا ہے پرویز مشرف کے دور کا، اس وقت کی ٹرانزیکشنز ہیں جو شاہد خاقان عباسی صاحب نے بتائی ہیں. لیکن اس کی ڈیٹیلز کچھ اور بھی ہیں. مثلاً یہ کہ یہ 2003 میں ان کے اثاثہ جات 18 ملین روپے تھے اور جو 2017 میں بڑھ کر 411.63 ملین ہو گئے، اور 181 ملین روپے کے جو غیر ملکی ترسیلات زر تھیں اس مد میں انہوں نے شو کیا جب ان سے پوچھا گیا کہ یہ جو ترسیلات زر ہیں کہاں سے آئیں، تو انہوں نے کہا کہ یہ فورن ریمیٹنسز ہیں. تو جو بندوں نے بھیجی تھی فورن ریمیٹنسز وہ 23 ٹرانزیکشنز تھیں جن کا ریکارڈ حاصل کیا ہے اسٹیٹ بینک سے اور دیگر اداروں سے. ان میں سر یہ دیکھیے کہ 2 لوگ آئیڈینٹیفائی ہوئے 23 میں سے، محبوب علی اور منظور احمد، جنہوں نے مختلف اوقات میں یعنی ڈالرز کی صورت میں پیسے جمع کرائے. اور یہ 2 وہ لوگ ہیں جو نہ پاسپورٹ رکھتے تھے، نہ برطانیہ کبھی گئے، نہ کاروبار کیا. شاہد خاقان عباسی صاحب جو ہیں وہ جو پریس کانفرنس کر رہے تھے وہ تو آپ کی تفصیلات سے ایگری نہیں کر رہے تھے. کیوں کریں گے؟ وہ کہتے ہیں نہ انہوں نے اسٹیٹ بینک کی وہ جو تفصیل دی، ختم ہو گیا، کل بات کریں، اور کوئی ایسی ہمیں فراہم نہیں کی. چلیں کل بات کریں گے مزید اس پہ. کل بھی کافی ہنگامہ خیز دن ثابت ہو سکتے ہیں. اجازت دیجیے، اللہ حافظ. Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunya News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunya News.